عقیدت رکھتے ہیں ہم اس طرح پختہ بریلی سے نظر آتا نظر آتا نظر آتا ہے ہم کو خلد کا زینہ بریلی سے نظر آتا ہے ہم کو خلد کا زینہ بریلی سے نظر آتا ہے ہم کو خلد کا زینہ بریلی سے اور غلامان رضا ہر وقت یہ اعلان کرتے ہیں غلامان رضا ہر وقت یہ اعلان کرتے ہیں نہیں ہو سکتا ہے کوئی نہیں ہو سکتا ہے کوئی بھی سمجھوتا بریلی سے نہیں ہو سکتا ہے کوئی تو مل کے بولو نہیں ہو سکتا ہے کوئی بھی سمجھوتا ہاتھ اٹھا کے نہیں ہو سکتا ہے کوئی بھی سمجھوتا پوری دنیا پر اور بالخصوص عالم اسلام پر بڑا احسان ہے سرکار مفتی عالم علماء بیٹھے ہیں آپ کو معلوم ہوگا نسبندی کا وہ زمانہ سنا دیں ذرا مل کے بولو یار سبحان اللہ نہیں ہو سکتا ہے کوئی بھی سمجھوتا بریلی سے حکومت ہی بدلا تھا شریعت کو حکومت ہی بدلتی تھی نہ بدلا تھا شریعت کو دیا ہے مفتی اعظم نے وہ فتویٰ بریلی سے دیا ہے مفتی دیا ہے مفتی اعظم نے وہ فتویٰ مخالف دیکھ کے حیران تھے لاکھوں کے مجمع کو مخالف دیکھ کر حیران تھے لاکھوں کے مجمع کو جنازہ جب اٹھاتا جو شریعہ کا بریلی سے جنازہ مخالف دیکھ کے حیران
لاکھوں کے مجمع کو جنازہ جب جنازہ جب جنازہ جب اٹھاتا جو شریعہ کا بریلی سے جنازہ جب اٹھاتا جو شریعہ کا جب اٹھاتا جو شریعہ کا بریلی سے جنازہ جب اٹھاتا جو شریعہ کا بریلی سے فوراً مر گئی نانی ہے جتنے سلح کل سب کی فوراً مر گئی نانی سنو جتنے سلح کلی سب کی فوراً مر گئی نانی ہے جتنے سلح مر گئی نانی لگا اختر لگا اختر لگا اختر لگا اختر رضا کا جس گھڑی نعرہ بریلی سے لگا اختر رضا کا